अस्सलाम वालेकुम। इस टाइम मौजूद हैं जी जंडाला आज़ाद कश्मीर। हमारे साथ मौजूद हैं नजीब साहब, जिन्होंने यहाँ पे एक म्यूज़ियम या फिर ओल्ड कलेक्शन कह सकते हैं उन्होंने की हुई है। इनमें से बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो हमने देखी हुई हैं या हमारे बड़ों ने देखी हुई हैं, लेकिन हमसे जो नेक्स्ट जनरेशन है वो नहीं देख सकेगी। तो इसलिए हम आज नजीब साहब के पास आए हैं, उनको आज तहसीन भी पेश करने के लिए आए हैं कि वो आज हमें दिखाएँ कि उन्होंने क्या क्या कलेक्ट किया हुआ है और अब फ्यूचर में आपने नई नस्ल के लिए क्या क्या सेव किया हुआ है। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम जी। आप अपना तारफ़ करवा दें और प्रोफेशन बता दें, कितना अर्सा हो गया ये कलेक्शन करते हुए, उसके बारे में डिटेल्स बता दें हमें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम नजीब खान है। निस्तर इंटर कॉलेज जंडाला का एमडी हूँ और इसको तकरीबन 26 साल हो गए इसको चलाते हुए। और जिस तरह आपने कहा कि ये जो कलेक्शन मैंने की है इसको मैंने स्टार्ट लिए हुए तकरीबन आप कह सकते हैं 9 साल हो गए। कि 9 साल से ये मैं कोशिश कर रहा हूँ कि ये जो तारीख़ी विरसा है इसको जमा करने की कोशिश करें, इसको फिर मैं मैनेज अच्छे अंदाज से करने की कोशिश करूँ और आगे भी जो है इसको बढ़ाने की कोशिश करें। क्योंकि अभी सिर्फ हम कलेक्शन कर रहे हैं और अभी चूँकि हमने इसको बाकायदा एक इदारे की शक्ल देनी है, उसके लिए हम जद्दोजहद कर रहे हैं। इंशाल्लाह। कितना अर्सा हो गया ये कलेक्शन करते हुए और कितनी मुश्किल पेश आई, कहाँ से कलेक्ट की हैं चीज़ें? तकरीबन मैंने की हैं पूरे आज़ाद कश्मीर से कोशिश की है, लेकिन ज़्यादा जो है वो यूँ समझ लें कि हमारी अपनी जो यूनियन काउंसिल है जंडाला और बंगोई और अर्जा और दिलकोट और मंगवजरी, ये जो कुर्ब जवार के इलाके हैं, इसमें मैंने ज़्यादा कोशिश की है कि ये चीज़ें जमा हो जाए। ठीक है, अगर आप अंदर चल के अभी हमें दिखा सकें। जी अभी चलते हैं अंदर, देखते हैं। आ जाए। ये अपना मरा है जो रवायती घर था, उसके 4 हिस्से होते थे। एक को हम अपनी पहाड़ी ज़बान में कहते थे बांडी, फिर हम दूसरी जो सेक्शन था उसके हम कुंडा कहते थे, और एक था हमारा कोठी और एक थी हमारी ग्वार। ये 4 हिस्से हैं यहाँ बनाने की कोशिश की और इसमें उन्हीं के मुताबिक जो चीज़ें वो मैंने जमा करने की कोशिश की। चलें जी यहाँ से करते शुरू। ये ऐसा है कि हमारा जो एक दौर गुजरा है जो तकरीबन 50 साल पहले शुरू हुआ है, उसमें ये था कि हमारे घरों में एक जो सेक्शन था जिसको हम कोठी कहते थे, एक मेहमान खाना। तो उसमें जैसे जैसे नई चीज़ें आनी शुरू हुई तो वो उनकी कलेक्शन कुछ यहाँ है, जिसमें कंप्यूटर के जो जद्दी अमजद है, टाइपराइटर मशीन है, ठीक है, और साथ है आप यूँ समझ लें कि रेडियो और टेप की जो जद्दी अमजद है वो यहाँ पर हमारे पास मौजूद है। और इसको अगर हम दिखा सकें आपको, वो इस तरह की जो रेडियो टेप थे थोड़े ये, लेकिन क्योंकि ये अभी मसब हालत में है तो अभी मैं पूरी तरह आपको नहीं दिखा सकता। इसकी सारी चीज़ें अभी मिस हैं और सारी चीज़ें मौजूद नहीं हैं। तो इसी तरह जैसे आप देख रहे हैं कि यहाँ पर मैंने रोशनी का थीम बनाने की कोशिश की है कि रोशनी के लिए हम यहाँ क्या क्या चीज़ें हम लोग माजी में इस्तेमाल कर रहे थे। अब चूँकि आ गई है LED सिस्टम आ गया है, तो पहले ये था कि जो बत्तियाँ थी, गैस थे, और फिर जो चार्जिंग वाली कुछ चीज़ें थी वो सारी भी थी। और अगर हम इस तरफ बढ़ते हैं तो ये हमारे घर का दूसरा सेक्शन है और इसको हम कहते थे हम इसको कहते थे बांडी। और बांडी एक ऐसी जगह थी हमारे घरों में कि जहाँ पर पूरी फैमिली बैठती थी और घर के होने वाले जितने भी मामला थे वो सारे के सारे पूरे दिन में डिस्कस होते थे। पूरे दिन के जो मामला थे वो शाम को डिस्कस होते थे। तो इसके इर्द गिर्द यूँ समझ लें कि आप बैठने का एक माहौल था, मखसूस मुख्तलिफ चीज़ें थी, जिसमें फंडी एक चीज़ है, एक पीड़ा है, एक डिंडा है, ये सारी चीज़ें हमारे पास इस वक्त मौजूद हैं। ये सारी चीज़ें हमारे पास अभी यहाँ मुँह के ऊपर मौजूद हैं कि इनको हम इस्तेमाल करके यहाँ बैठते थे। फिर ये वाली जो जगह है आप इसको कहें कि ये हमारा सेल्फ है जो है, हम इनको उस ज़माने में आले कहते थे। ये जो आले हैं इनको हम कैसे इस्तेमाल करते हैं कि चीज़ें रखने के लिए, अलमारी के लिए। हाँ, ये जो कि मिट्टी से बनते थे और लोगों की एक ख़ास टेक्निक थी जिससे ये लोग करते थे यूज़। उसके बाद ये जो ख़ास बात है वो है हमारे ये जो मिट्टी के बर्तन हैं। और मिट्टी के बर्तन यूँ समझें ये तकरीबन आज़ादी से पहले के बने हुए हैं, आज़ादी के बाद ये बनने ख़त्म हो गए थे। और ये जो ख़ास टेक्नोलॉजी है उसी वक्त थी, आजकल लोगों के पास नहीं है। और इसमें पाया जाने वाला खाना, महफूज किया जाने वाला खाना जो है वो अपने जो कुदरती अज्जा थे उसके अंदर वो महफूज थे। तो आप यूँ समझें इसको हम अंगीठी कह रहे थे, ठीक है। और इससे दूध लस्सी छीलने का सिस्टम जो है वो
بنانے کا جو ہے سسٹم وہ سارا موجود تھا. اور پھر شاید یہ کہ جو ہمارے بیج تھے، بیج وغیرہ چھوٹے موٹے بیج، ان کو محفوظ کرنے کے لیے ہم لوگ یہ کلوٹی جو تھی وہ استعمال کرتے تھے. ایک اس کی شیپ یہ ہے، یہ بھی کلوٹی ہے ہمارے پاس کہ جس کو ہم نے یہ سمجھے کہ محفوظ کرنے کی کوشش کی ہے. تو باقی یہاں تقریباً مکس چیزیں ہی آپ کو نظر آ رہی ہیں. اور یہ فصل ناپنے تولنے کے لیے ہمارے ہر گھر میں ایک اوزار موجود ہوتا تھا، اور اس سے ہم فصلیں تو ناپتے تھے آپس میں تقسیم کرنے کے لیے بھی، اور دیگر جو اس کے تھے. اور پھر یہ جو ہے کھانے پینے کی جو ہمارے پاس پلیٹیں ہیں، جن کو ہم سن کے بھی کہتے ہیں، پراتے بھی کہتے ہیں، تواخ بھی کہتے ہیں، اور اس طرح کی جو چیزیں یہ میں نے بڑی تگ و دو سے حاصل کرنے کی کوشش کی ہے. اور نئے زمانے کی تو مل رہی ہے، لیکن وہ پرانے زمانے کی جو ہے وہ ہمارے پاس ابھی موجود نہیں ہے. اس طرف اگر ہم بڑھتے ہیں تو اس میں کچھ ایسی چیزیں ہیں جو بالکل نایاب ہیں، جیسے کہ یہ چرخہ ہے. اور اس چرخے کا فنکشن ہمارے ہاں یہ تھا کہ اس سے روئی اور جو جانور ہیں ان کے بالوں سے بنایا جانے والا جو دھاگا تھا اس کو ہم استعمال میں لاتے تھے اور کپڑے بننے کے لیے. اور یہ ہماری جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جانماز ہے، جو کہ یہیں کی لوکل بنی ہوئی ہے. اور یہ جو دھان کی فصل ہے جس کو ہم تائیں کہتے ہیں اپنی زبان میں، اس سے بنائی جانے والی جو را مٹیریل تھا تو اس سے ہم یہ بناتے تھے. یہ مختلف چیزیں آپ یہاں آپ کو دکھائی دے رہی ہیں، جس طرح یہ پرانے باٹ سسٹم ہے، یہ والا سیر، سوا سیر، آدھ سیر، 5 سیرا، 2 سیرا. یہ کیا چیز ہے؟ یہ ہے ہمارا کشمیر کا ایک خاص پروڈکٹ، اس کو ہم سموار کہتے ہیں. اور اس میں بنائی جانے والی چائے یہ ایک اپنی ایک اس کی حیثیت ہے، اور پھر اپنی ایک اس کی اہمیت تھی جو کہ پرانے بزرگوں میں موجود ہے. اور یہ ہے ہمارا مٹی کا بنا ہوا وہ لوٹا، جس کو اس زمانے میں کوزا کہتے تھے، یہ والا جو ہے. اور پھر یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں مولا آپ کو نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے. اور یہاں آپ کو پھنڈیاں نظر آ رہی ہیں. اور یہاں آپ کو یہ چپل جو ہے بڑی مشہور ہیں ہمارے کشمیر کی تہذیب میں، وہ ہیں پولے. یہ پولے ہمارے پاس موجود ہیں. اور پھر یہ مختلف چیزوں سے بنائی گئی جو ہماری یہ جانمازیں ہیں، کیونکہ مذہب بھی ہمارا ایک بڑا خاص وہ ہے، حصہ ہے ہماری زندگی کا. تو یہ چیزیں بھی بھی جو تھی. اور یہ جو جتنا آپ دیکھ رہے ہیں کھیتی باڑی کا، یہ کھیتی باڑی کا سارا سامان جو اس زمانے میں استعمال ہو رہا تھا، اب چونکہ ٹریکٹر استعمال ہو رہا ہے تو وہ بات نہیں رہی. کوئی وہ اس طرح کی تہذیب بھی نہیں رہی، ثقافت بھی نہیں رہی کہ اپنا جو ایک اس زمانے میں ایک تھا طریقہ کا جس کے تحت ہم لوگ یہ چیزیں اگانے کی کوشش کرتے تھے. یہ کہاں سے بنی؟ یہ چھوٹی سی کشتی ہے، یہ سمبولک ہے جھیل ڈل اور وولر جھیل کی، کہ جو اس کو ظاہر کر رہی ہے کہ کشمیر کی جو کشتی ہے اس کا نام شکارا ہوتا ہے، اس کا نام شکارا. یہ تندور ہے. اور یہ ہمارا روایتی گھر ہے جس کو ہم نے بطور ماڈل جو ہے وہ یہاں بنانے کی کوشش کی ہے. اور ایک جو ہے وہ آپ کو یہاں نظر آئے گا، یہ والا جو ہے ماڈل گھر ہے ہمارا. یہ والا جو ہے بالکل روایتی جو ہے، اس کے اوپر جو کہ ابھی سامان ہے تھوڑا سا، اس کو اگر ہم ہٹائیں آپ کو بالکل پرانے زمانے کا جو روایتی گھر ہے وہ آپ کو نظر آئے گا. اور اس میں رہنا نہ ہی سردی کا احساس نہ گرمیوں کا احساس، لیکن اب یہ ہے کہ اس سے ہم محروم ہو چکے ہیں تہذیب. باہر بھی کچھ چیزیں ہیں وہ بھی دکھا رہے ہیں. تو یہ آپ کو یہاں پر آج سے تقریباً 100 سال 150 سال پہلے کے جو پتھر پانی کے جو ناڑے ہیں وہ آپ کو نظر آ رہے ہیں. یہ بڑی مشکل سے میں نے 4 جمع کیے ہیں، ایک 3 یہ ہیں اور چوتھا جو ہے وہ نیچے ہے. اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں جو ہمارے شاطیر تھے ان کے نیچے لگانے کے لیے یہ والی پتھر جو تھا ایک بڑی کارونگ ہوتی تھی اس کے اوپر. اور اسی طرح یہ دوسرا ہے. اور یہ والا جو حصہ ہے ظاہر کر رہا ہے ہماری بانڈی اپنا پاسار کو، ٹھیک ہے. اور پاسار میں ہمارے پاس 3-4 چیزیں ہوتی تھیں. ایک تھی یہ اکلی، ٹھیک ہے، یہ بھی اکلی ٹائپ کی ہے لیکن یہ ٹٹھی ہے. اس سے کیا اس کا کیا اس سے میں یہ کہتے تھے کہ جو جانور ہیں چھوٹے، مثلا یہ ہو گیا کتا، ہو گیا بلی، ہو گئی، اور مرغے وغیرہ مرغیاں وغیرہ، ان کے لیے پانی. اچھا، میری جو آخر پہ آپ ناظرین سے یہ درخواست ہوگی کہ میں نے جو چیزیں یہاں جمع کی ہیں، میری خواہش یہ ہے کہ آپ کے پاس اگر کوئی چیز کہیں پڑی ہوئی ہے تو وہ آپ اسے ضرور ہمارے پاس یہاں جمع کروائیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے پاس وہ بیکار ہے، لیکن یہاں ہم نے چونکہ اپنے علاقے کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے، اپنی نئی نسل کے لیے اس کو محفوظ کرنے کی کوشش کی ہے ایک تہذیبی ثقافتی ورثے کے حساب سے. تو آپ لوگ ساری چیزیں یہاں جمع کروائیں. باقی حکومت اعلیٰ کشمیر سے اور حکومت پاکستان سے بھی اپیل ہے کہ ہمیں ایک بڑا میوزیم بنانے میں
جو کہ 3-4 کنال کے اوپر مشتمل ہو، اور اس میں وہ ہماری ہیلپ کریں. اور تاریخیں جو تاریخ ہوتی ہے وہ مختلف صورتوں میں محفوظ کی جاتی ہے، اور جس میں ایک اہم جو چیز ہے وہ اس طرح کے جو ثقافتی سینٹر ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں. تو میں شکریہ آپ کے چینل کا اور آپ کے یہاں آنے کا، اور ساتھ یہ ہے کہ آپ کی اس کوشش کا کہ آپ نے اس کو پروموٹ کرنے کی کوشش کی ہے. تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اللہ حافظ. ٹھیک، بہت مہربانی.